زرکون پتھر بے حد خوبصورت نگینہ ہے۔ یہ پتھر جہاں بہنے سے خوبصورتی اور دلکشی میں اضافہ ہوتا ہے، وہیں پر اس پتھر کو پہننے سے بہت ساری بیماریوں کا علاج بھی کیا جاتا ہے۔ زرکون پتھر پہننے سے بہت ساری بیماریوں کا علاج ممکن ہے، جس کا اس ویڈیو میں ذکر کیا جا رہا ہے۔ زرکون پتھر خون کی گردش میں اعتدال پیدا کرتا ہے اور صحت و تندرستی قائم رہتی ہے۔ زرکون پتھر کے استعمال سے زبان کی لکنت ختم ہو جاتی ہے۔ جو لوگ ہکلانے کی بیماری میں مبتلا ہیں، انہیں چاہیے کہ وہ زرکون پتھر کو پہنیں، اس سے ان کے ہکلانے کی جو بیماری ہے وہ ختم ہو جائے گی۔ زرکون کے استعمال سے جوڑوں کا درد ختم ہو جاتا ہے، مرض گینٹھیا میں بے حد مفید ثابت ہوتا ہے۔ زرکون پتھر اعصابی اور امراض لکوا و فالج میں بطور دوا شفا بخشتا ہے۔ زرکون سے دماغی خشکی دور ہوتی ہے، یہ بے خوابی کے مرض کو دور کرتا ہے۔ زرکون قوت مردی میں اضافہ کرتا ہے، یہ نامردی کو دور کرتا ہے۔ زرکون خواتین کے مرض لیکوریا میں بے حد مفید ہے۔ زرکون پتھر روزگار میں اضافہ کرتا ہے، رزق میں برکت ہوتی ہے۔ زرکون محبت میں کامیابی دلاتا ہے، شادی کرنے میں بھی بابرکت اور معاون ثابت ہوتا ہے۔ زرکون پتھر دولت اور عزت کو بڑھاتا ہے۔ جو طالب علم کمزور حافظے کا شکار رہتے ہیں، انہیں چاہیے کہ وہ سفید زرکون کو پہنیں۔ زرکون پتھر انسان کی زندگی میں آنے والی رکاوٹوں کو دور کرنے میں انسان کی مدد کرتا ہے۔ سو دوستو، امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، انفارمیٹیو لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو جاتے ہوئے لائک کریں، کمنٹ کریں، شیئر کریں، اور اگر آپ میرے چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔